بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی کا علاقہ ہے بلال کلونی جو کہ مسائل کا گڑھ بن چکا ہے. آنے جانے والے مین روڈوں پر انکروچمنٹ عروج پر ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید منگی کے مطابق بلال کلونی کا سیوریج سسٹم بھی ناکارہ ہو چکا ہے. اس ساری صورتحال پر عوام انتہائی پریشان ہیں. پینے کے پانی کی لائنوں میں بھی سیوریج کا پانی داخل ہو چکا ہے. کرنگی کی انتظامیہ اس سلسلے میں مکمل طور پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. کراچی کے مختلف ایریاز میں بھی انکروچمنٹ ہو رہی ہے لیکن بلال کلونی میں انکروچمنٹ اپنے عروج پر ہے.